بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل اعوذ برب الناس، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی۔ قل کے معنی اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، اعوذ کے معنی ہے میں پناہ مانگتا ہوں، برب کے معنی ہے رب کے، اور الناس کے معنی ہے لوگ۔ تو سب کو ملا کے اس طرح ترجمہ کریں گے، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے میں لوگوں کے رب کی پناہ میں آتا ہوں۔ ملک الناس، لوگوں کے بادشاہ، ملک کے معنی ہے بادشاہ اور الناس کے معنی ہے لوگ۔ الہ الناس، لوگوں کے معبود کے، الہ کے معنی ہے معبود اور الناس کے معنی ہے لوگ۔ من شر الوسواس الخناس، وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے۔ من کے معنی ہے سے، شر کے معنی ہے شر، الوسواس کے معنی ہے وسوسہ ڈالنے والا، الخناس کے معنی ہے پیچھے ہٹ جانے والا۔ تو سب کو ملا کے اس طرح ترجمہ کریں گے کہ وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے۔ الذي يوسوس في صدور الناس، وہ جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں۔ الذي کے معنی ہے وہ، يوسوس اس کے معنی ہے وسوسہ ڈالتا ہے، فی کے معنی ہے میں، صدور کے معنی ہے دل، اور الناس کے معنی ہے لوگ۔ من الجنة والناس، وہ وسوسہ ڈالنے والا جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔ من کے معنی سے، الجنت کے معنی جنات، اور الناس کے معنی لوگ۔